बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पब्लिक न्यूज़ के प्रोग्राम बयानिया के साथ मैं हूं आपका मेज़बान उसामा तैयब और मेरा साथ दे रहे हैं सीनियर सहाफ़ी ज़ुल्फ़िकार राहत साहब। किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं है सर, थैंक यू सो मच। और आज के जो हमारे मौज़ूआत हैं उनकी जानिब बढ़ते हैं और आपको बताएं कि सबसे पहले हम जो बात करेंगे इमरान खान साहब का बयान, जो उन्होंने कहा कि नवाज़ शरीफ और ज़रदारी मुल्क और कौम का लूटा हुआ पैसा वापस कर दें, हम इनको छोड़ देंगे। और उसके साथ ही साथ हम बात करेंगे नवाज शरीफ साहब की बीमारी को 4 रोज़ गुजर गए। फवाद चौधरी साहब कहते हैं अभी तक अस्पताल दाखिल नहीं करवाया गया, अभी तक अस्पताल नहीं गया। और उसके साथ ही साथ एक जानिब तो हम देखते हैं कि प्राइम मिनिस्टर साहब 162 अरब का मेगा पैकेज अनाउंस करते हैं कराची के लिए, और दूसरी जानिब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब तनकीद के निश्तर पर निश्तर चला रहे हैं। इस पर हम बात करेंगे। जुल्फ़िकार राहत साहब, सबसे पहले ये बताइएगा, ये जो इमरान खान साहब ने बात की है और वो ये कहते हैं कि हम बिल्कुल आपको छोड़ देंगे, आप सिर्फ मुल्क और कौम का लुटा हुआ पैसा वापस कर दें, तो एनआरओ या डील इसी को कहते हैं? उसामा, थैंक यू वेरी मच। मैं समझता हूँ ये बात इतनी आसान नहीं है। ये कप्तान के अंदाज नराले हैं। वो कहते किसी और अंदाज में है, यानी पंजाबी में कहते हैं ना कि दखानी खब्बी तो मारनी सजी। तो वो इस तरह की बातें ज़रूर करेंगे कि आप पैसे दे दें छोड़ दिया जाएगा, पैसे दे दें माफ़ कर देंगे, करप्शन लूटी से माफ़ी मांग लें, तौबा कर लें। लेकिन साथ साथ आपने पूरे बयान को पढ़ा नहीं। पूरा बयान ये है कि मैं इनको चैलेंज करता हूँ, ये सारे इकट्ठे हो जाए, मैं नहीं छोड़ूंगा। फिर ये कहते हैं, साथ ही कहते हैं कि करप्शन की वजह से कौमें कमज़ोर होती है, मुल्क कमज़ोर होते हैं। यानी उनका नरेटिव एज इट इज़ वही है। जाली अकाउंट की भी बात कर रहे हैं, मनी लॉन्ड्रिंग की भी बात कर रहे हैं। फिर ये कहते हैं कि जब भी करप्शन की बात होती है, इन चोरों और डाकुओं को पकड़ने की बात होती है, तो जमहूरियत ख़तरे में आ जाती है। तो वो अपने एहतसाब के उस बयानिए के ऊपर उसी तरह खड़े हैं, उसी कमिटमेंट के साथ खड़े हैं। और लेकिन एक बात जिस पे उनके फॉलोअर्स को थोड़ी मायूसी हो रही है, थोड़ा डिसअपॉइंटमेंट हो रही है, वो ये समझते हैं कि ये एहतसाब होता हुआ नज़र भी आना चाहिए। शहबाज शरीफ साहब कहते हैं कि मुझे ये रिलीफ चाहिए, तो उनको रिलीफ मिल जाता है। वो कहते हैं कि जी मेरा नाम ECL से निकलना चाहिए, वो नाम निकल जाता है। नवाज शरीफ साहब कहते हैं मैं बीमार हूँ, तो उनकी बीमारी की बुनियाद पे एक ऐसी प्रेसिडेंट सेट कर दी जाती है और वो बाहर आ जाते हैं, 6 हफ्ते की बेल मांगते हैं, बेल मिल जाती है। फिर उसके बाद वो कहते हैं कि मैं इलाज भी अपने अस्पताल के अंदर करवाऊँगा। वो अपने अस्पताल के अंदर इलाज अभी तक तो खैर नहीं करवा रहे, लेकिन आनियाँ जानियाँ चल रही हैं। इस तरह का जो सिलेक्टेड एहतसाब है उसामा, ये लोगों को हज़म नहीं हो रहा। ये लोग इस पे बात कर रहे हैं, इस पे जो 22 साल जद्दोजहद के अंदर शामिल रहे खान साहब के साथ, वो तमाम लोग इस पे बात कर रहे हैं कि ये कौन सा एहतसाब है, ये क्या तरीका कार है। ओ भाई, अगर ये लूट मार करने वालों का इसी तरह का एहतसाब होना है, ये इसी तरह का निज़ाम आगे चलना है, यानी गरीबों के लिए और अमीरों के लिए और। देखें, एक सऊदी अरब के अंदर आपने मॉडल देखा, प्रिंस ने वहाँ पे सऊदी किंग ने एक शॉर्ट टाइम के लिए एक एंटी करप्शन कमेटी बनाई। वहाँ पे कुछ लोगों को पकड़ा गया और वो बाय द वे इतने ज़बरदस्त लोग थे, इतने बाअसर लोग थे कि कोई ट्विटर के अंदर पार्टनर है, कोई दुनिया की सबसे बड़ी कंपनी के अंदर 50% का पार्टनर है। तमाम लोगों को पकड़ा, एक जगह पे डाला, इवन एक 5 स्टार होटल के अंदर डाला, यानी जेल की भी ज़रूरत पेश नहीं आई। वहाँ पे ताला लगाया, उनको कहा जी पैसे दे दें। 106 अरब रुपए 1.6 बिलियन रुपीस वहाँ से लिए गए, बल्कि डॉलर्स, बगैर किसी इम्तियाज़ के। लेने के बाद जितनी मुद्दत थी उस कमेटी की, उतनी देर उसने काम किया और उसके बाद एक रिपोर्ट ला के किंग के सामने रखी कि सर काम हो गया, वर्क इज़ डन। तो उन्होंने उसके ऊपर साइन किया, कमेटी ख़त्म, पैसे खजाने के अंदर जमा। इसकी तो बात होती है। तो मैं समझता हूँ कि अगर इस तरह का काम अगर पाकिस्तान के अंदर आप नहीं करते, तो ये जो आनियाँ जानियाँ है कि अस्पताल अपना होगा, लाश मर्जी का होगा, मुझे डिप्रेशन हो गया, मुझे ये हो गया, मुझे मिलने नहीं दिया जा रहा, ये तमाशा इसी तरह चलता रहेगा। लेकिन आप नहीं समझते कि इसके अंदर शायद जानते बूझते हुए वक्त दिया जा रहा है दोनों पार्टीज को? आप जैसे कि आपने खुद बताया कि अगर बयान के दूसरे हिस्से की तरफ जाएं तो इमरान खान साहब अपने मौक़िफ़ से हटे हरगिज़ नहीं है, मौक़िफ़ पे कायम है, उसी कमिटमेंट के साथ कायम है। मुझे ज़ाती तौर पे इल्म है कि अंदरूनी दोस्तों ने, बैरूनी दोस्तों ने, बहुत सारे ममालिक के बाअसर लोगों ने उनके ऊपर प्रेशर डाला, उनको कॉम्प्रोमाइज़ पे मजबूर किया कि इनको छोड़ दें, इनके लिए रायतें दे दें, जरदारी साहब को रिलीफ दे दें, नवाज शरीफ साहब को रिलीफ दे दें, लेकिन वो डटे रहे।
انہوں نے نہ کسی اثر شخصیت کی بات مانی، نہ دوسرے ممالک کے بااثر لوگوں کی بات مانی، اور انہوں نے اسٹیٹ میں ریفیوز کیا. انہوں نے کہا کہ قوم کا لوٹا ہوا پیسہ واپس کرنا ہوگا. لیکن اس پہ جو لوٹا ہوا پیسہ برآمد کرنے کا طریقہ کار ہے، اگر یہ طریقہ اسی طرح چلتا رہا تو یہ جو مافیاز ہیں، میں اس پہ کسی پولیٹیکل فگر کی بات نہیں کر رہا، یہ جتنے وائٹ کالر ہے یہ آپ کی اسٹیٹ کے کئی اداروں سے تگڑے ہو گئے. یعنی اسٹیٹ کے ادارے ان کے مقابلے پہ چھوٹے ہو گئے ہیں، اور بعض لوگ تو اپنے آپ کو اس اسٹیٹ سے بڑا سمجھنے لگ گئے ہیں. یعنی وہ سمجھتے ہیں کہ ہم اس خدا نخواستہ اس ملک سے بھی بڑے ہیں. ان کے نزدیک سرحدیں، یہ بارڈر، یہ آپ کا اور میرا بہت بڑا مسئلہ ہے، جغرافیائی سرحدیں، نظریاتی سرحدیں، لیکن ان کے لیے یہ بھی مسئلہ نہیں، اور سرمایہ داروں کو تو مسئلہ ہی نہیں ہوتا. تو وہ لوگ اپنے آپ کو اسٹیٹ سے بڑا سمجھنے لگ گئے ہیں، اور نتیجہ یہ ہے کہ نیب کا جو وکیل ہوتا ہے وہ 1 لاکھ روپے کا ہوتا ہے، ان کا وکیل 10 کروڑ روپے کا ہوتا ہے. نتیجہ کیا ہوتا ہے کہ ان کے اوپر جتنے کرپشن کے چارجز ہیں وہ ثابت ہی نہیں ہوتے. بالکل ٹھیک ہے، لیکن میں بیان کے پہلے حصے پہ واپس آتا ہوں، اور اگر ایسا ہو گیا کہ پیسے دے دیے نواز شریف صاحب نے اور زرداری صاحب نے، ان کی سیاست کیا ہوگی اس پہ بعد میں بات کریں گے، لیکن اگر ایسا ہو گیا اور ان کو چھوڑ دیا گیا تو ذوالفقار راز صاحب، کیا پاکستان کے اندر یہ نظام چلے گا کہ آپ چوری کر لیں، آپ لوٹ مار کر لیں، اس کے بعد آپ پیسے دے دیں، پلی بارگن کر لیں، اور اس کے بعد ہمارا آپ سے کوئی تعلق نہیں ہے؟ یہ بالکل آپ نے صحیح کہا. بالکل یہ وہ بات ہے کہ جو 18 کروڑ عوام پوچھ رہے، جو عام آدمی پوچھ رہا ہے کہ جی ملک ریاض صاحب 460 ارب روپے، اتنا لمبا ٹرائل ہوتا ہے، اتنے دن ہیئرنگ ہوتی ہے، میڈیا ٹرائل ہوتا ہے، اس کے بعد 460 ارب روپے وہ بھی 7 سالوں میں دے کے وہ چھوٹ جاتے ہیں. نتیجاتاً ان کو جو فائدہ ہوتا ہے وہ 1300-1400 ارب روپے کا ہوتا ہے. تو اگر اس طرح کی سودے بازیاں ہونی ہیں، اس طرح کے کمپرومائز ہونے ہیں، تو پھر اس احتساب کو لوگ کیا کریں گے؟ لوگ احتساب کی جو بڑی بڑی ہیڈ لائنز لگ رہی ہیں، اس سے لوگوں کا پیٹ نہیں بھرتا. لوگوں کو جب آپ کہتے ہیں کہ یہ لوٹا ہوا پیسہ واپس آئے گا، خزانے کے اندر جمع ہوگا، تو لوگ چاہ رہے ہیں آج 2019 میں کہ وہ لوٹا ہوا پیسہ واپس آتا ہوا نظر آنا چاہیے، وہ خزانے کے اندر جمع ہوتا ہوا نظر آنا چاہیے. جس طرح مراد سعید صاحب نے کہا کہ 200 ارب روپے باہر ہیں، وہ عمران خان صاحب آئیں گے، وہ سارے پیسے واپس آ جائیں گے، خزانے میں جمع ہو جائیں گے، ریل پیل ہو جائے گی، دودھ اور شہد کی نہریں بہنا شروع ہو جائیں گی. اور بھائی لوگ وہ پوچھنا چاہ رہے ہیں کہ وہ کدھر ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ آج بیانوں سے بات نہیں بنے گی، یہ بیان بازی سے پریکٹیکلی آگے بڑھنا پڑے گا. اور پریکٹیکلی احتساب ہوتا ہوا اگر نظر نہ آیا تو لوگوں کے نزدیک یہ احتساب کا جو ٹکوسلا ہے، جو ہر دفعہ احتساب کے اندر سے ایک انتقام پھوٹتا ہے، اس کے اندر سے بھی ایک انتقام کی وہ ایسی ایک چیز نکلے گی جس کے نتیجے میں ان کے لیے اس کو ڈیفینڈ کرنا مشکل ہو جائے. آپ کے پاس اندر کی خبر ہوتی ہے، آپ نے اندر کی خبر بتانی ہے، اور مجھے یہ بتانا ہے سوال کے 2 حصے ہیں. کیا نواز شریف صاحب اور زرداری صاحب پلی بارگین پہ مان جائیں گے، اور اگر مان جائیں گے تو دونوں کا سیاسی مستقبل کیا ہوگا؟ دیکھیں جی، ایک بہت بڑی شخصیت ہے، اس نے دعویٰ کیا ہے، اس نے کہا ہے کہ میں نہیں مانتا کہ نواز شریف صاحب کو بیماری کی وجہ سے چھوڑا گیا. وہ کہتے ہیں کہ اصل میں ہوا یہ ہے کہ انہوں نے ریکویسٹ کی ہے کہ ہمیں کو پیسوں کا بندوبست کرنے کے لیے فریلی تھوڑا ٹائم دے دیں. حمزہ شہباز صاحب پہلے جا چکے ہیں، سلمان صاحب آلریڈی باہر ہیں، شہباز شریف صاحب کو ریلیف مل گیا باہر جانے کے لیے، نواز شریف صاحب کو بیماری کے 6 ہفتوں کے نام پہ ریلیز کر دیا گیا. تو وہ شخصیت دعویٰ یہ کر رہی ہیں کہ انہوں نے کہا کہ ہمیں آپ چھوڑیں گے، کوئی چیک بکیں کہاں پڑی ہیں، کس سے لینا دینا ہے، کوئی حساب کتاب کرنا ہے، بابا اتنے پیسے اکٹھے کر، تو ہم کچھ نہ کچھ پیسے آپ کو دینے کے لیے تیار ہیں، لیکن ہمیں چھوڑ دیا جائے. یہ وہ شخصیت بار بار اس پہ بحث کرتی ہے. یہ بہت بڑی شخصیت ہے پاکستان کی. ذاتی طور پہ مثال کے طور پہ ایک تو طاہر القادری صاحب نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ میرے ذاتی نالج میں کہ بیماری کا کوئی چکر نہیں ہے. یہ ان کو پیسے واپس کرنے کا الٹیمیٹم دیا گیا اور یہ ایگری ہو گئے اور اس لیے ان کو چھوڑا گیا. لیکن میں جانتا ہوں کہ شخصیت کوئی اور ہے. ایک اور شخصیت بھی اسی نوعیت کا دعویٰ کر رہی ہے. اور چونکہ آپ بریکنگ نیوز کی بات کر رہے ہیں تو میں یہ بھی آپ کو بتاتا چلوں کہ یو ای کے اندر شیخ زید روڈ کے اوپر ایک سابق پرائم منسٹر کی ایک بہت بڑی بلڈنگ تھی اور وہاں پہ رولز یہ ہیں کہ آپ کچھ ایریز ایسے ہیں جہاں پہ کوئی فارنر وہاں پہ پراپرٹی نہیں لے سکتا. کچھ ایریز ایسے ہیں فری زون جہاں پہ آپ لے سکتے ہیں, کچھ ایریز ایسے ہیں کہ وہاں پہ کفیل کے ذریعے آپ کو لینی ہوتی ہے. تو وہ کفیل کے ذریعے ایک پراپرٹی لی گئی تھی, بڑی قیمتی پراپرٹی. وہ ایک ڈیولپمنٹ یہ ہوئی ہے کہ وہ وہاں اس کو ضبط کیا گیا اور اس کا جتنا پیسہ بنتا تھا
وہ کچھ حصہ گورنمنٹ پاکستان کو دیا جا رہا ہے اور باقی دوبارہ دوسری قسط کی آ جائے گی. یعنی یہ چیزیں جو حکومت اس پہ اقدامات کر رہی تھی اس کے رزلٹس آنا شروع ہو گئے ہیں اور یہ آنے والے وقت میں رزلٹس آئیں گے. ماضی کے اندر بہت سارے دعوے کیے گئے کہ زرداری کا اتنا پیسہ ہم لائیں گے, وہ پیسہ لانے کے اوپر اربوں روپے خرچ کر دیے گئے لیکن پیسہ واپس نہیں آیا. لیکن میں اس گورنمنٹ میں تھوڑا سا اندر کی بات اگر آپ سے شیئر کروں تو یہ تھوڑی سی اطمینان کی بات ہے کہ کچھ آمد شروع ہو گئی ہے پیسوں کی, اور میاں صاحب کو اور زرداری صاحب کو واضح کر دیا گیا ہے کہ اسٹیٹ کی حالت دیکھ لیں. اور یہ بائی دا وے کسی نے انڈیا سے آ کے نہیں بنائی, یہ اللہ کے فضل سے جو اب تک حکمران رہے ہیں یہ آپ کا ہی کیا جا رہا ہے. 600 ارب روپیہ روزانہ یار آپ روزانہ قرض کی صورت میں دے رہے ہو. آپ 28,000 ارب روپے کا یہ ملک مقروض ہے. بالکل صحیح. تو اس حالات کے اندر اگر سروائیو کرنا ہے تو وہ پیسے برائے کرم واپس کریں. ٹھیک ہے, مجھے بریک پہ جانا ہے. شخصیت کے پہیلی کے تمام پہلو آپ کو بتا دیں, آئیڈینٹیفائی کریں. ہم بریک پہ جا رہے ہیں, واپس آئیں گے. نواز شریف صاحب کی بیماری کے حوالے سے کچھ بات کریں گے, ہمارے ساتھ رہیے. جو ہمارے پروجیکٹس ویلکم بیک ناظرین. ذوالفقار راحت صاحب, نواز شریف صاحب کی بیماری کا معاملہ اور 4 روز ہو گئے ان کی آزادی کو. بڑا اچھا ایک کمنٹ کیا فواد چودھری صاحب نے کہ ابھی تک ہسپتال نہیں گئے, تو اگر بیماری بھی نہیں ہے, ٹیسٹ کی رپورٹس بھی نارمل آئے ہیں, تو پھر کیا جو ہے وہ گین کرنا چاہتے ہیں. لیکن اس سے پہلے وفاقی وزیر اطلاعات فواد چودھری صاحب ہمارے ساتھ ہیں. تو اس سے بہت شکریہ, آپ نے وقت نکالا. بتائیے گا کہ عمران خان صاحب کا آج بیان آیا کہ زرداری اور نواز شریف اگر قوم کا لوٹا ہوا پیسہ واپس کر دیں تو ان کو چھوڑ دیں گے. تو قوم تو سزا چاہتی ہے فواد چودھری صاحب, کیا ان کو سزا نہیں ملے گی؟ سزا یہ تھوڑی ہے کہ ان کو پیسے واپس کرنے پڑ جائیں. دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ پری بارگین کا قانون نیب کا حصہ ہے. پرائم منسٹر صاحب نے کوئی ایسی بات نہیں کی جو قانون کے باہر ہے. ظاہر ہے کہ یہاں پر سزا تو ان کو ہوئی ہے, جیلوں میں وہ ہیں, لیکن فرینکلی ہمارا فائدہ زیادہ یہ ہے کہ یہ پیسے ہمیں ملیں تاکہ ہم ان سے جو پاکستان کے اس وقت معاشی مسائل ہیں ان میں ہمیں کوئی جو مدد مل سکے. تو ظاہر ہے کہ بہتر طریقہ تو یہی ہے کہ ان سے ہمیں پیسے جو ہے وہ ملے. اچھا فواد چودھری صاحب, پیسے ملنے چاہیے, پاکستان کو آج ضرورت بھی ہے, اور پاکستان نے خاص کر ان لوگوں کو بہت کچھ دیا, عزت دی, شہرت دی, حکمرانی دی, اور آج پاکستان ان سے کچھ مانگ رہا ہے تو ملنا چاہیے. لیکن آپ کے خیال میں زرداری صاحب اور نواز شریف صاحب نے جتنا اس ملک کو لوٹا ہے, کیا یہ آسانی کے ساتھ واپس کر دیں گے؟ اور جس طرح کا VIP قسم کا احتساب چل رہا ہے تو اس میں کیا واقعی واپس کر دیں گے؟ نہیں, یہ واپس تو انہوں نے کوئی نہیں کرنے, یہ تو مر جائیں گے, پیسے واپس نہیں کریں گے. دونوں اپنا عشق ہے پیسوں سے کہ وہ تو صاف نظر ہی آ رہا ہے. آگے زرداری صاحب 11 سال جیل انہوں نے کاٹی ہے, انہوں نے دھیلا نہیں دیا. اب بھی جو ہے وہ اپنا یہ نواز شریف صاحب اور یہ, کیونکہ دیکھیں ہمارا کوئی ذاتی تو ان کے ساتھ ایشو نہیں ہے نہ پرائم منسٹر کا, PTI کا, ہمارا کوئی ذاتی لڑائی جھگڑا تھوڑی ہے. ہم تو یہی کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کا جو لوٹا ہوا پیسہ ہے وہ پاکستان کو واپس ملنا چاہیے. پاکستان کے لوگ بھی یہی کہہ رہے ہیں. تو یہ ایک پروویژن ہے, اس میں ان کی مرضی ہے, نہیں ہوگے تو چلیں پھر قید تو کاٹیں گے. اچھا چودھری صاحب, یہ بتائیے گا کہ آپ پیکیجز کا اعلان کر رہے ہیں کراچی کے لیے, اور جن کی وہاں پر حکومت ہے وہ کافی بھڑکے ہوئے نظر آ رہے ہیں, وہ تنقید پہ تنقید کیے چلے جا رہے ہیں. وجہ یہی ہے کہ وہ نہیں پسند کر رہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت سندھ کے یا کراچی کے عوام کو ریلیف دے؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ ہر 10 روپے جو فیڈریشن کلیکٹ کرتی ہے اس میں سے 6 روپے صوبوں کو جاتے ہیں. تقریباً 90,000 کروڑ روپیہ یعنی 9 ٹریلین روپیہ سندھ کو پچھلے 10 سالوں میں پیسہ ٹرانسفر ہوا. اب سوال یہ ہے کہ یہ سارا پیسہ, آپ ان کی پولیس کی حالت دیکھ لیں, آپ ایجوکیشن کی حالت دیکھ لیں, آپ ان کی جو لوکل گورنمنٹ سروسز ہیں ان کی حالت دیکھ لیں, سارا پیسہ دبئی میں, لنڈن میں خرچ ہوا. اب یہ جو وفاقی حکومت نے پیسہ 108 ارب روپے کا جو پیکج دیا ہے, یہ فرینکلی جو فیڈرل گورنمنٹ ہے اس کا بہت مشکل اس وقت جو اخراجات ہیں ہمارے جو ڈیفنس کا خرچہ ہے اس سے کہیں زیادہ جو ہمارا ڈیٹ ریٹائرمنٹ کا خرچہ ہے.
कर्जे की जो हम सूद देते हैं, 1800 अरब रुपया इस साल हमने कर्जों का सूद देना है, $10 बिलियन हमने वापस करने हैं। सो फेडरेशन बड़े क्रंच में है इस वक्त, लेकिन फिर भी हमने कराची के लोगों को, चूंकि कराची के लोगों ने बहुत तरीके इंसाफ को, और ये इतनी बड़ा एक कंट्रीब्यूशन हुआ है पाकिस्तान में 1964 में जब मोहतरमा फातिमा जिन्ना ने इलेक्शन लड़ा था, या उस वक्त कराची एक नेशनल पॉलिटिक्स में शामिल हुआ था। उसके बाद पहली बार अब जो कराची है उसने नेशनल पार्टी को वोट दिया है, कौमी सियासत में वो इम्पोर्टेंट हुए हैं। तो इम्पोर्टेंट है कि हम वहाँ पे सहूलतें लें, तो उसके लिए हमने अपना पेट काट कराची को हिस्सा दिया है। इस पे ज़ाहिर है इनकी तनकीद का, मैं तो समझता हूँ उनको चाहिए कि इस पे हाथ बटाएं। कराची में जो तरक्याती काम है उनमें प्रोविंशियल गवर्नमेंट को चाहिए कि वो उसमें अपना हिस्सा और किरदार अदा करें। अच्छा साहब, ये बात आपने बड़ी ठीक कही कि पुलिस का हाल देख लें, बल्कि कराची के अंदर जो कूड़ा है उसकी हालत भी देख लें, लेकिन फ़िक्रा मुकम्मल नहीं होता। आपको कहना चाहिए था कि खुर्शीद शाह साहब की हालत देख लें, जरदारी साहब की देख लें, बिलावल साहब की देख लें, अभी 24 साल के 25 साल के अल्लाह के फजल से, और बिलियंस डॉलर के मालिक हैं। अच्छा, ये अभी एक तरफ बेनामी अकाउंट्स की बात हो रही है जिसके बारे में कहा जा रहा है कि फर्दर उस पर इन्वेस्टिगेशन की भी ज़रूरत नहीं, बहुत सारी चीज़ें साबित हो चुकी हैं और पीपल्स पार्टी एक हॉट वाटर में, लेकिन साथ ही साथ ट्रेन मार्च शुरू हो जाता है और बिलावल साहब बड़े गुस्से में नजर आ रहे हैं। नहीं, बिलावल साहब तो खैर जाहिर है पॉलिटिक्स उन्होंने करनी है, वो तो अपना कोई ना कोई चूरन तो उन्होंने बेचना है, वो तो इतना सीरियस कोई इस वक्त इशू नहीं है। बस पार्टी PMLN की पॉलिटिक्स फिलहाल तो बहुत बड़े क्राइसिस में है, उनका मुझे नहीं लगता कि कोई इस वक्त कोई प्रॉब्लम है हमें कोई, उनका वो ठीक है, वो अपनी पॉलिटिक्स करते रहे। हमें सिर्फ उनके वो जो बयान उन्होंने दिया था उसमें उसके अल्फाज मुनासिब नहीं थे, बाकी वो ठीक है, वो अपनी पॉलिटिक्स करे। हमारा सिर्फ उनसे मामला यही है कि आपकी सिंध में हुकूमत है, सिंध के हालात बहुत बुरे हैं, लोग जो है वहाँ पर बहुत पिसे हुए हैं। आपने जो अभी भी अगर आप IRI का सर्वे देखें तो सबसे बुरी परफॉर्मेंस जो है वो सिंध गवर्नमेंट की आती है। इम्पोर्टेंट है कि हम यहाँ पे ये जो सिंध गवर्नमेंट है ये अपनी इसका ख्याल करे, लोगों का ख्याल करे, और दूसरी सूरत में फिर हमें इंशाल्लाह कोशिश करनी चाहिए कि सिंध गवर्नमेंट से जो जान छूटे और हम एक रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट वहाँ पे लेके आ सकें। चौधरी साहब, ये अपोजिशन इकट्ठा होने की बात कर रही है, फजलुर रहमान साहब भी कोई इसी तरह के संदेश दे रहे हैं, बिलावल साहब और जरदारी साहब कहते हैं कि बहुत जल्द हुकूमत इकट्ठी होगी, और जरदारी साहब ये फरमाते हैं कि हुकूमत अपनी मुद्दत पूरी नहीं कर सकती। तो आप देख रहे हैं कि अपोजिशन जमातें इकट्ठी किसी एक एजेंडे पे इकट्ठी हो सकती है? तो इंकशाफ है कि इकट्ठी होने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि हमारे ख्याल में तो वो इकट्ठे हैं, उसमें तो कोई शुबह ही नहीं है कि ये सारी पार्टीज जो हैं इलेक्शनों से पहले इकट्ठी हैं। देखिए ज़िमनी इलेक्शन आपको याद होगा कि इन्होंने तो बाकायदा राइज करके इलेक्शन लड़ा है। ज़िमनी इलेक्शन PMLN ने पीपल्स पार्टी का साथ दिया है, और अपना कराची में भी दोनों पार्टीज ने इकट्ठा इलेक्शन लड़ा है। इसी तरीके से अभी मुल्तान में इलेक्शन हो रहा है, सारी पार्टीज इकट्ठी हैं, तो ये तो पहले से ही इकट्ठी हैं, इस पे कोई ऐसी नहीं, हुकूमत के खिलाफ किसी एजेंडे पे इकट्ठे हो सकते हैं, किसी एक मसले की बुनियाद पे या किसी एक इशू की बुनियाद पे कोई मूवमेंट बना सकती है अपोजिशन। आप समझते हैं कि इनके अंदर दमखम है, कोई क्राउड इकट्ठा कर सकेंगे? बात यह है कि आप खुद हम एक जो है एक पॉलिटिकल एनालिस्ट हैं, आपने हमेशा सियासत को बड़े गौर से देखा है, सियासी तहरीकों को बड़े गौर से देखा है। सियासत में सबसे इम्पोर्टेंट चीज आपकी मॉरल आपकी तहरीक होती है, आपकी मॉरल अथॉरिटी होती है। ये जिस बुनियाद पे सियासत कर रहे हैं कि नवाज शरीफ और जरदारी साहब के पैसे उनको एंजॉय करने दिया जाए, उनका एहतसाब ना हो, वो मॉरल उनके पास अथॉरिटी नहीं है, मॉरल बैकिंग नहीं है, जिसकी वजह से वो अपनी सियासत खड़ी नहीं कर पा रहे। सबसे पहले बिलावल भुट्टो साहब हों या PMLN में कोई लीडरशिप हो, उसको सबसे पहले अपनी सियासत को डिस्टेंस करना होगा नवाज शरीफ और जरदारी से। नवाज शरीफ और जरदारी के होते हुए ना इनकी का सियासत का कोई मुस्तकबिल है, ना ही इनकी पार्टीज का कोई पॉलिटिकल फ्यूचर है, क्योंकि मॉरल अथॉरिटी नहीं है। लेकिन लोग जो है जुल्फकार अली भुट्टो शहीद के साथ खड़े हुए थे, वो गरीबों की बात कर रहे थे। इमरान खान के साथ लोग इकट्ठे हुए हैं, इसलिए इकट्ठे हुए हैं कि वो लोगों की बात कर रहे हैं। सो तहरीकें हमेशा चलती है अवाम के मफाद के लिए, ये नहीं है कि दो लीडरों का
पैसा बचाने के लिए तरीके चल जाए, इसलिए ऐसा कोई इसमें ना कोई जान है ना ही हम उसे कोई अहमियत है। अच्छा फवाद शरीफ साहब, बड़ा बेहतरीन आपने बयान दिया, 4 रोज गुजर गए, बीमारी है लेकिन अस्पताल नहीं जा रहे। अगर बीमारी नहीं है तो क्या गेन करना चाह रहे हैं नवाज शरीफ साहब जेल से बाहर आके? देखिए, वो तो उन्होंने बताया है कि मुझे डिप्रेशन है और मुझे डिप्रेशन दूर करने के लिए जो है जेल से बाहर रखें, और तो जाहिर है उनका कोई मकसद नहीं। सही, बिल्कुल ठीक है जी। डिप्रेशन चौधरी साहब दूर करें। देखें, मियाँ साहब का सियासत में बड़ा कंट्रीब्यूशन है, 3rd टाइम प्राइम मिनिस्टर रहे हैं, लेकिन हसन और हुसैन कहते हैं कि वो पैसे नहीं दे रहे। देखें, डिप्रेशन कई तरह के हैं। तो आपको क्या लगता है कि शहबाज शरीफ साहब को बाहर जाने की इजाज़त मिल गई, फरियाल साहबा को अबूरी ज़मानत मिल गई, जरदारी साहब को मिल गई, मियाँ साहब को बेल मिल गई, तो लोग इसको कोई एनआरओ से ताबीर कर रहे हैं? आप समझते हैं कि कोई इनसाइड को ऐसी कोई बात है? जब पहले भी बाहर आए थे तो मैंने कहा था, आपको याद होगा, मैंने कहा इनका जेल आना जाना लगा रहेगा। तो ये सारे जो है इनका आना जाना लगा रहेगा, इसमें कोई ऐसा कोई बड़ी कोई अचंभे की बात नहीं है। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका फवाद चौधरी साहब, वफाकी वज़ीर इत्तलात चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद थे। काफ़ी भरपूर किस्म की गुफ्तगू होगी और हमारे आज के जो मौज़ूआत हैं उस पर भी बात की है। अब एक ब्रेक की तरफ चलते हैं, वापस आते हैं तो फिर इस पर मैं आपका मौक़िफ़ भी इस पर लेता हूँ। एक शॉर्ट ब्रेक, नाज़रीन हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन। जुल्फ़िकार राहत साहब, फवाद चौधरी साहब बातें तो बड़ी खरी खरी और सीधी सीधी करके गए हैं, लेकिन एक तरफ कह रहे हैं कि हल और कोई है नहीं है, पैसा हमारी ज़रूरत है, हमें निकलवाना है नवाज शरीफ और जरदारी साहब से, लेकिन साथ ही साथ मायूस भी कर गए हैं कि मर जाएंगे पैसे नहीं देंगे तो कैसे मैशत बेहतर होगी। देखें, इसमें तो कोई शक नहीं, पाकिस्तान को आज ज़रूरत है। और मैंने पहले भी बात की कि इस पाकिस्तान ने इन लोगों को इज़्ज़त दी, रिस्पेक्ट दी, बड़े बड़े ओहदे दिए, हुक्मरानी दी, पैसा दिया, तो आज पाकिस्तान इनसे कुछ मांग रहा है तो इनको पाकिस्तान को देना चाहिए। नवाज शरीफ साहब के लिए ज़िंदगी में, सियासी कैरियर में, ख़ासकर जब ट्रबल के अंदर थे, 2 मौके ऐसे आए उसामा साहब, मैंने बहुत से लॉ एक्सपर्ट्स से भी बात की है। एक मौका वो था जो इज़्ज़त का रास्ता था, जिस पे जान छूट सकती थी, यानी आज वो किसी बेहतर पोजीशन पे होते, ये जेल यात्रा और जेल से आना और जाना और डिप्रेशन और ये इन सारे मसले में ना होते। एक तो बड़ी सिंपल बात थी कि जब उनसे पूछा जा रहा था कि ये इतना पैसा वहाँ कैसे गया लंदन, तो उसका एक सिंपल जवाब था। ये मुझे एक बड़े लॉ एक्सपर्ट और एक बड़े ज़बरदस्त आदमी ने, उसने कहा यार बड़ी सिंपल बात थी, वो ये मौक़िफ़ इस पे दे सकते थे कि यार देखो, जिस वक्त ये पैसा ट्रांसफ़र हुआ उस वक्त ऐसा कोई बैंकिंग चैनल था ही नहीं, मेरे वालिद साहब ने पैसा ट्रांसफ़र किया, वालिद साहब दुनिया में मौजूद नहीं है, और बात वहाँ पे ख़त्म हो जाती। उस वक्त एक ही चैनल था और वो हुंडी था, और उस पर बैंकिंग चैनल का कोई लीगल सिस्टम था ही नहीं, वो इन्होंने ज़ाया किया। दूसरा ये था इज़्ज़त का रास्ता कि भाई देखें, ये मुझ पर इल्ज़ामात लगे हैं, ये मैं इस्तीफ़ा दे रहा हूँ, अगर मैं साबित कर गया कि मैं ठीक हूँ तो मैं वापस आ जाऊँगा, वरना अल्लाह हाफ़िज़। तो फिर भी एक इज़्ज़त भी बच जाती और चीज़ें किसी और तरफ निकल जाती, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया। फिर तज़ादात की हालत ये है कि मरियम साहबा कुछ कह रही हैं, हसन हुसैन कुछ कह रहा है, फिर उसके बाद ये खबरें आ रही हैं कि फवाद शरीफ साहब ने तो कहा पैसे देने की बात, ये भी यहाँ तक खबरें आई कि हसन और हुसैन ने वापस आने से इनकार किया, उन्होंने कहा जी असी तो कोई नहीं आ रहे। और दूसरी सबसे बड़ी बात कि आप जब इतना बुरे तरीके से और इतनी गड़बड़ करके, हेरा फेरियाँ करके पैसा इकट्ठा करते हैं, तो वो पैसा वापस करने के लिए तो करते नहीं है। सारा कुछ उस पर इज्जत भी गई, सारा कुछ हुआ, सियासत भी खत्म हो रही है, सियासत भी शायद एंड हो रही है, तो इस सारे के बाद आप पैसा भी वापस कर दें तो आप खड़े कहाँ पे हैं? तो मैं समझता हूँ कि इस केस के 2-3 पहलू थे, मियाँ साहब की जो सियासी ज़िंदगी है और जो केस है। एक उसका मॉरल पहलू था, बुरी तरह उसमें वो पिट गए, यानी मोरालिटी के हवाले से जो अभी चौधरी साहब बात कर रहे थे। दूसरा इसका पॉलिटिकल एस्पेक्ट था, तो पॉलिटिकली भी मैं समझता हूं कि इस केस में वो बुरी तरह हार गए। तीसरा इसका एक कानूनी और आईनी एक सूरत थी, एक एस्पेक्ट था, तो कानूनी तौर पे भी वो सज़ा उनको हो चुकी, भुगत रहे हैं वो भी। अब मेरी इतला ये है कि मसूफ इस हद तक कॉम्प्रोमाइज़ कर चुके हैं कि मैं सियासत से किनारा कशी इख्तियार कर सकता हूँ, थोड़े बहुत पैसे भी देने को तैयार हूँ, लेकिन
مریم صاحبہ کو آپ کنٹینیو کروائیں اور شہباز شریف صاحب فردر پارٹی کو لے کے چلیں. اور یہی وجہ ہے کہ بلاول صاحب ان کو ملنے کے لیے جب جیل کے اندر گئے تو بلاول صاحب کو یہ کہا گیا کہ آپ شہباز شریف صاحب سے رابطہ رکھیں. انہوں نے کہا نہیں جی میں آپ کو ملنے آیا ہوں. تو ان کو کہا گیا نہیں آپ شہباز شریف صاحب سے ملیں. لیکن اتنی بڑی بات کر رہے ہیں کہ وہ پیسے دینے کے لیے بھی راضی ہو گئے ہیں اور ساتھ ہی ساتھ وہ کہتے ہیں کہ میں سائیڈ پہ ہو جاتا ہوں, مریم کو آپ لے کے آئیں. کیسے اس پہ ابھی کنڈیشنز آ رہی ہیں کہ اس پہ عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ آپ اس کا کنفیشن کریں کہ یہ جرائم آپ نے کیے, کرپشن آپ نے کی, یہ سارے ایک طرح سے تجاوز آپ نے کیا, یہ بدعنوانی کیا, مرتکب ہوئے, اور اس کے لیے آپ کا کنفیشن بہت ضروری ہے. تو اس پہ بہت ساری ماضی کے اندر بہت سارے ایشوز, بہت سارے لوگ اس پہ پڑھے, بہت ساری ڈیبیٹ ہوئی, بہت ساری باتیں ایسی سامنے رکھی گئیں جس پہ ماضی قریب میں ابھی جیل کے اندر جو ملاقاتیں ہوئیں اور پھر اسلام آباد اسپتال کے اندر گئے, پھر امپورٹنٹ لوگ ملے, پھر اندھیرے کے اندر کچھ لوگ ملے, کچھ لوگ روشنی کے اندر ملتے رہے. تو یہ ملاقاتیں تب سے چل رہی ہیں اور جو باخبر لوگ ہیں وہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ یہ بات اتنی سمپل نہیں ہے, اس کے اندر باقاعدہ طور پہ کچھ چیزیں فائنل ہو گئی ہیں. اور میاں صاحب کو یہ سمجھ آ گئی ہے کہ جو مزاحمت کا بیانیہ ان کا تھا وہ بیانیہ دم توڑ چکا, خلائی مخلوق والی باتیں دم توڑ چکی, ووٹ کو عزت دو ختم, ووٹ کو عزت دو. اور مریم صاحبہ نے جو موو چلانی تھی چل چکی, میڈیا سیل کا جو جادو چلنا تھا چل چکا. تو اس کے بعد ایک ہی آپشن رہتی ہے. دیکھیں میاں صاحب بڑے سیانے آدمی ہیں, 5 سال جیل میں رہنے سے تو باہر رہے, تو انہوں نے کہا کہ بس نیوے ہو کے جان چھڑاؤ. تو اب وہ جان چھڑوانے کے چکر میں ہے اور جان چھوڑنے کے لیے حکومت بھی کسی حد تک تیار ہے. اور عمران خان صاحب کو کنونس کیا جا رہا ہے کہ دیکھیں یہ جب تک جیل میں رہیں گے یہ ایک آپ کے لیے ٹربل رہے گی. پیسے لیں 4 آنے اب جیب میں ڈالیں, اوپر سے ان کے اوپر خرچہ ہو رہا ہے. ایک تو پیسے نہیں دے رہے, اوپر سے خرچہ ہو رہا ہے کہ کبھی جہاز کے اوپر لے کے جاؤ, کبھی بختر بند گاڑیاں اور پروٹوکول. تو ان سے جو ملتا ہے وہ لے لیں, اور اگر یہ سیاست سے کنارہ کشی کر جاتے ہیں تو ان کو چھٹی دے دیں, باہر بھی جاتے ہیں تو جانے دیں. دوسری طرف کچھ جو پاکستان کے اندر فیصلہ ساز ہیں وہ یہ فیصلہ کر چکی ہیں کہ یہ جو موجودہ سسٹم ہے, جو موجودہ پارٹنرشپ ہے, یہ آئندہ 10-15 سال چلے گی. رائٹ. اچھا لیکن ایک چیز آپ نے نوٹ کی, آپ بڑے قریب سے جانتے ہیں فواد چودھری صاحب کو, بلاول بھٹو صاحب اتنا زیادہ بھڑک رہے ہیں, اتنا جو ہے وہ تنقید کر رہے ہیں, لیکن ان کا انداز بڑا کیجول تھا کہ اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. وہ اس کے اوپر اس پہ کمنٹ لوں گا, لیکن مجھے بریک کی طرف جانا ہے, واپس آؤں گا, اس پہ بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. پروگرام میں ایک بار پھر سے خوش آمدید. ذوالفقار راحت صاحب یہ بتائیے گا, میں بریک میں جانے سے پہلے آپ سے پوچھ رہا تھا کہ بلاول بھٹو صاحب پورا زور لگا رہے ہیں تنقید کرنے کا موجودہ حکومت پہ, اور اسی حکومت کے وفاقی وزیر اطلاعات اتنے کیجول سے انداز پہ جیسے کوئی میٹر ہی نہیں کرتی ان کے لیے وہ رائے. دیکھیں اسامہ, یہ بات تھوڑی سی تلخ ہے, کئی لوگوں کو شاید بری لگے. جو انٹرنیشنلی پاکستان کے حوالے سے اس وقت چیزیں چل رہی ہیں جس میں چائنا کا ایک بڑا امپورٹنٹ رول ہے, تو موجودہ سسٹم, میں نے بریک میں جانے سے پہلے بھی یہ کہا تھا کہ موجودہ سسٹم اگلے 10-15 سال یہ پارٹنرشپ چلے گی. اس لیے شہباز شریف صاحب بھی کسی جلدی میں نہیں ہیں. جو لوگ باخبر ہیں, میاں نواز شریف صاحب بھی جلدی میں نہیں ہیں, اور زرداری صاحب کو بھی پتہ ہے کہ ان کی سپیس کتنی ہے اور کہاں پہ بنتی ہے. اس سے آگے ان کو پتہ ہے کہ مجھے نہ جانا ہے نہ کوئی جانے دے گا. فضل الرحمان صاحب کو بہت جلدی ہے کیونکہ وہ کے پی کے رہنے والے ہیں, اور کے پی کے اندر ان کی چونکہ فالوئنگ زیادہ ہے تو وہ تھوڑا مشکل میں ہے, اور وہ کہتے ہیں کہ راتوں رات کو تبدیلی آئے اور وہ آ کے کسی اہم سیٹ کے اوپر بیٹھ جائے. لیکن سر کیا ایک اہم وجہ یہ بھی نہیں ہے کہ فضل الرحمان صاحب بالواسطہ یا بلا واسطہ حکومتوں میں رہے ہیں, اب برداشت نہیں ہو رہے ہیں, اور سرکاری خرچے کے اوپر نظام چلنا اور اپنی جیب سے چلانا اور مریدوں کے ذریعے چلانا, اس میں بڑا فرق ہوتا ہے. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. لہٰذا ایک بات تو طے ہے کہ یہ پارٹنرشپ جو ہے یہ اتنی جلدی ختم نہیں ہونے والی. یہ سٹیک ہولڈرز کو بڑی اچھی طرح پتہ ہے, اور میسیج لاؤڈلی ہر طرف کلیئر میسیج جا چکا ہے. تو اس لیے اپوزیشن کا جو بھی صورت ہو, اس پہ فواد چودھری صاحب باخبر وزیر ہے, ان کے نالج میں ہے, اس لیے وہ کیجول تھے, اس لیے ریلیکس تھے. ان کو پتہ ہے کہ یہ نظام کس طرح چلنا ہے,
اس پہ کس کی کتنی کہاں پہ پلیسمنٹ بنتی ہے اور وہ کیسے چلے گا. تو میں یہ بنیادی طور پہ آپ کو وہ بات بتا رہا ہوں کہ جس پہ چائنا بھی پوری طرح سے ساتھ ہے, جس پہ انٹرنیشنل فورسز بھی ساتھ ہیں, جس پہ پاکستانی اسٹیبلشمنٹ بھی ساتھ ہے, جس پہ تمام سٹیک ہولڈر جو ہیں وہ ایسے ہیں. اس کی بنیادی وجہ کیا ہے کہ پاکستان میں پہلی دفعہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کے ادارے اور پاکستان کی ایگزیکٹو گورنمنٹ حکومت ایک سیم پیج کے اوپر ہے. پاکستان کی معیشت کو, پاکستان کے فارن افیئرز کو یہ عمران خان نے پوری طرح اپنے ہاتھ پہ لیا ہوا ہے. ماضی کے اندر نواز شریف صاحب نے فارن افیئرز کی وزارت اپنی جیب میں ڈالی ہوئی تھی اور خود سیر سپاٹے پہ نکل جاتے تھے. پاکستان آئسولیٹ ہو رہا ہے. انڈیا پاکستان کے ساتھ کیا کر رہا ہے, کلبھوشن یادو کے حوالے سے کیا بات ہو رہی ہے, کوئی پرواہ نہیں تھی. آج آپ کا ایک کمپیٹنٹ وزیر خارجہ ہے, لیکن اس کے باوجود اس میں آپ کے اداروں کی انپٹ ہے, پرائم منسٹر کی انپٹ ہے, معیشت کے حوالے سے پرائم منسٹر کا پورا فوکس ہے. تو آج وہ چیزیں چل رہی ہیں. اور دوسری سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جو عمران خان صاحب نے ایک گورننس کا ماڈل دے رہے ہیں آنے والے دنوں میں, ایک تو یہ ہے کہ ایک سچائی کا سفر اس ملک کے اندر شروع ہو گیا. ڈالر اوپر جا رہا ہے تو وہ یہ نہیں کہتے کہ یہ نیچے جا رہا ہے, وہ کہتے جا رہا ہے. پاکستان کے قرضے اتنے ہیں تو وہ کہتے ہیں جی اتنے ہیں. آئی ایم ایف سے یہ بات ہو رہی ہے تو وہ کہتے ہیں ہو رہی ہے. ٹھیک ہے. اچھا مہنگائی کی بات, وہ کہتے ہیں جی مہنگائی ہوگی. آج اسٹیٹ بینک کی مانیٹری پالیسی آئی جس پہ ماضی کے اندر ایک پردہ ڈال دیا جاتا تھا اور ساکھ ڈار صاحب کہتے تھے افراط زر کی بات نہ کرنا, مہنگائی کی بات نہ کرنا, یہ نہ کرنا. اور یہ ذہن میں رکھیے گا کہ مانیٹری پالیسی جب جاری ہوتی ہے تو وہ فائنانس منسٹرز کو اپروو کرتے ہیں, اور اس میں ماضی کے اندر یہ لفظ شامل نہیں ہونے دیا جاتا تھا کہ مہنگائی ہے, اتنی ہے, نہیں ہے. تو یہ موجودہ گورنمنٹ کے پاس بھی آپشن تھی کہ وہ 28,000 ارب کو 40,000 ارب کرتے اور مہنگائی کو وقتی طور پہ روک دیتے اور چپ کر کے وہ آگے چلے جاتے, پیچھے قوم پٹتی رہتی. تو آج موجودہ گورنمنٹ نے, جس کا کریڈٹ میں عمران خان کو اس لیے دیتا ہوں کہ وہ کہتے ہیں یار سچ بولیں, جو فیکٹس ہیں, ہم جہاں کھڑے ہیں, ہماری پوزیشن جہاں پہ ہے, عوام کے ساتھ سچ بولیں. یہ کڑوا سچ ہے لیکن بولیں. قوم کو برداشت کرنے کی عادت پڑے گی اور آنے والے دنوں میں جب چیزیں بہتر ہوں گی. اچھا مجھے کلوزنگ پہ جانے سے پہلے بڑا شارٹلی سا آپ سے پوچھنا ہے کہ قائد اعظم کے بعد پہلے ایسے ہمارے رہنما عمران خان صاحب جنہوں نے بیوروکریسی کے بارے میں بات کی ہے اور نیب بھی اب اس کے اوپر بات کر رہی ہے, کس تناظر میں دیکھتے ہیں؟ اسامہ یہ بڑی بدقسمتی ہے کہ پاکستان کے اندر بیوروکریسی کے نام رکھے گئے. یہ بیوروکریسی آپ ہے, یہ مسلم لیگ کی ہے, یہ پیپلز پارٹی کی ہے, یہ فلاں کی ہے, فلاں کی. بیوروکریسی کی وفاداری اسٹیٹ کے ساتھ ہوتی ہے اور قائد اعظم نے یہی سبق دیا تھا اور یہ سبق آج کی بیوروکریسی بھول چکی ہے. یہ 80 کے بعد ایک ایسا سفر پاکستان کے اندر شروع ہوا جب ہارس ٹریڈنگ, مینڈیٹ پرچیزنگ, کرپشن کمیشن, یہ ساری برائیاں پاکستان کے اندر آئیں اور اس کے بعد بیوروکریسی بھی پولیٹیسائز ہونا شروع ہو گئی. اور آج عمران خان اگر کچھ بھی نہ کریں, صرف اداروں کے اندر سے سیاست ختم کر دیں, پاکستان کی بیوروکریسی کو, پولیس کو ڈی پولیٹیسائز کر دیں, تو میں سمجھوں گا کہ یہ بہت بڑا کام ہے. اگر آپ پاکستان کی بیوروکریسی کے اندر سے ایچیسن کالج, جی او آر, یہ گاڑیاں, یہ ڈی ایم جی, اس طرح کے مافیاز یقین کریں آپ ختم کر دیں, تو اس کے نتیجے میں پاکستان کی بیوروکریسی واقعی اسٹیٹ کے ساتھ وفادار ہوگی. اور پاکستان کی بیوروکریسی کے اندر جو اکثریت ایسے لوگوں کی جن کے پاس باہر کے پاسپورٹ ہیں, باہر پیسہ پڑا ہوا ہے, باہر بچے پڑھتے ہیں, ان کو تھوڑا سا ادھر ادھر کر دیں, مجھے کلوزنگ تب یہ حالات بہت بہتر. بہت شکریہ آپ کا. آج کے پروگرام سے اتنا ہی, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.